أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. دوستو بزرگو آپ حضرات، الحمد للہ لحسانی اپنے بچوں کی تعلیم کا جائزہ گویا کہ دے رہے تھے، جو ان کو سند دی جا رہی تھی اس سے خوشی محسوس کر رہے تھے. گائے بھینس کی اس سے بڑھ کوئی سند نہیں، نہ انجینئرنگ کی نہ ڈاکٹر کی، کوئی اس سے بڑھ سند نہیں. سب سے بڑا کلام اللہ کا ہے، اللہ کا ہے. سب سے بڑی کتاب اللہ کی ہے، اس کے بعد حدیث شریف کا درجہ ہے. اس بنا پر میرے دوستو بزرگو، جن لوگوں کے سینوں میں قرآن آیا، زبانوں پر حدیث آئی، اس کا تکرار ہوا، بہت ہی قابل مبارک بات ہے. اس سند کو جو دی گئی ہے اس کو کم نہ سمجھیں. یہ سند گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے. بعض لوگ بلکہ عام لوگ کہتے ہیں یہ بیعت کا جو سلسلہ ہے یہ نبوی سلسلہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جاری ہوا ہے. ایک آدمی نے، عالم نے کہا کہ نبی تو نہیں، یہ الہی ہے، یہ سلسلہ الہی ہے. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے بیعت ہی لیا، میں رب تمہارا نہیں ہوں. کیا فرمایا؟ یہ بیعت صرف سنت نبی نہیں بلکہ سنت الہی ہے. آپ کو جو یہ علم آیا کتاب اللہ کا علم ہے، سنت رسول اللہ کا علم ہے. ہمارے حضرت ماشاء اللہ رحمۃ اللہ علیہ پڑھاتے تھے اور فرماتے تھے کہ اس سے بڑھ کے علم کیا ہوگا. اس علم کے بعد آدمی کو عقل بھی آنی چاہیے، آتی ہے صحیح علم. اسی علم کے بعد صحیح علم اس سے اور عقل بھی اسی سے آتی ہے. اس بنا پر بہت ہم لوگ سے کہتے تھے کہ بہت بیدار مغز رہنے کی ضرورت ہے. جو تم علم پڑھ رہے ہو یہ معمولی علم نہیں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کتاب و سنت کا علم ہے. اس کا ادب کرو، اس کا رعایت کرو. کتاب ایک انگشت نیچے نہیں ہونے پاتی تھی چائے پائی سے، فوراً کہتے تم نے کتاب کی بے ادبی کیا ہے. اس بنا پر آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ الحمد للہ اللہ تعالی جو سندیں دی گئی ہیں اس کے ہم آپ قدر کریں. اللہ تعالیٰ نے بہت عزت والی سند ہے. اس سے بڑھ کے نہ ڈاکٹری کی سند ہے نہ انجینئرنگ کی سند ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بہت بڑا عطیہ ہے جو آپ کو دیا گیا ہے. اور وہ حضرات جنہوں نے دیا وہ بھی قابل مبارکباد ہیں. یہ طلبہ کو آپ نے اس درجے تک پہنچایا کہ آپ نے سند دیا، تجوید کی، تعلیم کی، تدریس کی. اب میں کہتا ہوں یہ سند تربیت کی بھی ہے. جو بخاری پڑھ لیا، قرآن پڑھ لیا، اس کو سند دی، اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر صلاحیت پیدا فرما دی ہے کہ لوگوں میں وہ کام کر سکتا ہے. اس بنا پر جن حضرات کو اللہ تعالیٰ دے اپنے فضل و کرم سے ان بزرگوں کے ہاتھ سے سندیں دی گئی ہیں، خوابوں حدیث کی ہو، تفسیر کی ہو، قرآن کی ہو، ان کو اس کی قدر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے دی، ہو سکتا ہے یہی سند ہم کو وہاں کام آ جائے. سب کچھ تو وہاں کے لیے، مضبوط یا کتاب بے مینی. دعا کرنا چاہیے کہ اس کے برکت سے ہمارا نام اعمال ہمارے دائیں ہاتھ میں آئے. اس کی برکت سے ہم نے لیا کتاب اللہ کو، لیا سنت رسول اللہ کو، لیا اس پر جو دستاویز اس کو لیا. اللہ تعالیٰ کو یہ مجمع پسند ہے. جس مجمع میں اللہ کا ذکر ہے، اللہ کا رسول کا ذکر ہے، کیونکہ یہ حضرات اعظم ہیں، اعلیٰ ہیں، اس میں ان کا ذکر بھی آدم و آلہ ہے. اس وجہ سے اللہ کے ذکر برابر کوئی وظیفہ نہیں ہے اللہ کا ذکر. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو
اس کی قدر کرنے کی توفیق بنے بن فرمائے. یہ ہماری سند انشاءاللہ العزیز جنت پہنچائے گی, جنت میں داخلے کا سبب بنائے گی. قاری بھی, مقری بھی, متعلم بھی, معلمین بھی, سب قابل مبارکباد. کن عالم سر عالم او متعلم او مسلم او محب ہے کہ نہیں, پانچویں نہ ہونا, عالم بن جاؤ یا متعلم بن جاؤ, سننے والے بن جاؤ, کم سے کم سے محبت کرنے والے بن جاؤ. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں ان کے محبین موجود ہیں, یہ قابل مبارکباد ہے کہ جلسے میں آئے, ورنہ کون کی قدر کرتا ہے. جیسے یہاں فلاں کمیٹی ہو رہی ہے, فلاں شورا ہو رہی ہے, اس کے لیے کون آتا ہے. مگر وقت نکال کر کے میں دیکھ رہا ہوں کہ اتفاق سے میرا آنا ہوا, کئی مدرسوں سے گزر ہوا, ایسے ہی بھی ایسے ہی من لگا ہوا ہے. یہ آپ حضرات کی انتہائی یہ قابل مبارکباد عمل ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قدر کی توفیق دے. کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ, اس سے بڑھ کے کوئی علم نہیں ہے. ہمارے حضرت ماں شاہ رسول اللہ صاحب بخاری پڑھاتے تھے, کہتے دیکھو یہ حدیث پڑھا رہا ہوں, حدیث کا پڑھنے والا بیوقوف نہیں رہ سکتا, جب علم آئے گا تو عقل بھی آئے گی. نہیں, علم آئے گا تو عقل. کوئی بیوقوفی کی بات ہو جاتی تھی, کہتے کیا تم حدیث پڑھتے ہو؟ حدیث سے جھیلا پیدا ہوتا ہے قبر قلب میں اور دماغ میں. ہم کو سمجھنا چاہیے, اس کا استحضار ہونا چاہیے کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھ رہے ہیں, ان کے ارشادات پڑھ رہے ہیں. انشاءاللہ یہ چیز ہم کو جنت تک پہنچائے گی. ہمارے حضرت ماں شاف الرحمان صاحب نے حدیث پڑھا, چیخ نکل گئی, کہا بھائی میں تو حدیث ایسی پڑھاتا ہوں. معلوم ہوا کہ اس حدیث کے ساتھ محبت اور تعلق اللہ سے ہونا چاہیے. نہ جانے کیا سچا ہو جائے, میں کچھ کہہ نہیں سکتا. ماں محمد احمد صاحب شیر ہے, نہ جانے کیا سے کیا ہو جائے, میں کچھ کہہ نہیں سکتا. جو دستارے فضیلت گم ہو, دستارے محبت میں بولتے نا, ہم نے آپ بکھیر رہے ہوں گے. نہ جانے کیا سے کیا ہو جائے, اس کی بھی ضرورت ہے. دستارے فضیلت کے ساتھ دستارے محبت کی بھی ضرورت ہے. صاحب فتح الباری نے لکھا ہے کہ محبت اللہ علیہ قسمیں فرضون و ندبن. اور یہ بھی ساتھ فرماتے تھے کہ کوئی تصور کتاب نہیں سنا رہا ہوں, فتح الباری سنا رہا ہوں, تاکہ کوئی اعتراض نہ کر دے کہ کام مولویوں کی یہ پیروں کی کتاب ہے. نہیں, پیروں کی کتاب نہیں ہے. میں فتح الباری کے بعد محبت اللہ علیہ قسمیں فرضون و ندبن وکذال کا محبت الرسول صلی اللہ علیہ وسلم فرضون و ندبن. اللہ کی محبت فرض ہے, فرض ہے. ایک محبت عقلی ہے, ایک محبت طبعی ہے. عقلی محبت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احسانات کو سوچ کر کے اللہ سے محبت کی جائے. آپ نے ہمارے سے احسان کیا, محبت ہو گئی نہیں. یہ ہر آدمی کے لیے ضروری ہے کہ اس محبت کو حاصل کرے, فرض ہے یہ. اور ایک محبت وہ ہے جو یہ اللہ تعالیٰ دل میں لانے, وہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے. جس محبت اس کے لیے دعا کرو, اللہ منی اسألک حبک وحب من یحبک وحب من یقرب الی حبک. لیکن وہ محبت جو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرو, اس میں تم کو کھلاتا ہے, کھلانے کو کہا ہے. معلوم ہوا کہ کھانا اللہ کی طرف سے ہے, تو اللہ سے محبت واجب ہے. لوگوں کی محبت تو ہی ہے جو کھلاتا ہے, اس کی کدی کدی دعائیں ہیں. اور اصل محبت موتی حقیقی اللہ تعالیٰ ہے. اس میں اللہ تعالیٰ سے محبت کر دیا, یہ اس پر کھلاتا ہے. یہ محبت عقلی ہے. محبت طبعی یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہے, اسے خالق. یہ محبت عقلی, وہ محبت عقلی ہے. یہ محبت طبعی ہے, یہ اپنے بس میں نہیں. لیکن جب محبت عقلی پر عمل کرتا ہے تو محبت روحانی اور محبت اصلی سے اللہ نواز دیتا ہے. جب اس پر اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس میں محبت اللہ علیہ قسمیں, اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنی محبت, اپنے رسول کی محبت, صالحین کی محبت سے ہم سب کو نوازے. اللہ منی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عملی یقرب الی حبک. عمل سے بھی محبت, جب عمل سے محبت ہوگی تو ضرور بے ضرور کے دل میں ایمان ہے, تبھی محبت ہوگی. میں نے سنا حضرت ماں شاہ رسول اللہ صاحب سے
یہ صحابہ کرام قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہتے تھے. ظاہر ہے جب نماز فرض ہوئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خیال ہوا کہ نماز فرض ہو گئی, اب تلاوت سے صحابہ رو جائیں گے کہ فرض نماز پڑھ کے کہ اشعار سو جاؤ, فرض نماز پڑھ لو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گشت کیا اس امتحان کے لیے کہ دیکھیں صحابہ کو اس سے کتنا تعلق ہے. دیکھا کہ میں نہیں جیسے فرض نماز سے پہلے پڑھتے تھے تلاوت قرآن کرتے تھے ویسی تلاوت کر رہے ہیں, تو فرما بہت وقت سے کہتے تھے ان حضرات کو فرض نفل سے تعلق نہیں تھا, ان کو تو خدا کے کلام سے تعلق تھا. جو تلاوت ہم کر رہے تھے فرض اور مندوب کہتے اللہ کا کلام ہے, اللہ سے محبت ہے, اللہ کے کلام سے بھی محبت ہے, تو تحجد کو گنگناتے پڑھتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گشت کیا پورے, دیکھا بے نہیں جس طرح نماز کے فرض ہونے سے پہلے پڑھتے تھے وہی پڑھتے تھے. اس پر حضرت ہمارے فرض ہو کرتے تھے کیونکہ ان حضرات کو اس وقت سے محبت تھی, اس تلاوت سے محبت تھی, فرض واجب سے ان کا تعلق نہیں تھا. بہرحال یہ چیزیں بیان فرماتے تھے کہ ہم کو آپ کو اللہ سے محبت, اللہ کے رسول سے محبت ضروری ہے, محبت بھی پیدا کریں. جو ماں محمد عمر کا کتنا عمدہ شعر ہے, نہ جانے کیا سے کیا ہو جائے میں کچھ کہہ نہیں سکتا, جو دستارے فضیلت گم ہو دستارے محبت میں. یہ بات میں دستارے فضیلت کے بعد دستارے محبت بھی حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے. ابھی یہاں یہ ڈگری ملی ہے اسے اور بڑھیے. اسی دستارے محبت کے لیے حضرت معاذ تھانوی نے مکہ کا سفر کیا, مکہ معظمہ کا سفر جو کیا اسی دستارے. جب حضرت گئے مکہ معظمہ گھر والوں نے پوچھا کہ کہاں گئے, معلوم مکہ گئے, حضرت عائشہ صاحب کہیں گئے, کہا اتنا پڑھا اور رہا ابھی اس کو باقی اب علم گھر والوں نے کہا ابھی اتنا پڑھا معاذ تھانوی مطلب اتنا پڑھا ابھی باقی ہے اس کو, کہا نہیں ابھی علم سیکھا ہے, ابھی علم بننا ایک علم سیکھنا اور ایک علم کو بننا, تو سیکھا تو ہے سیکھا تو سیکھ لیا لیکن علم کا بننا بزرگوں کے یہاں حاصل ہوگا. ان کی محبت ہے تعلق چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم معلوم ہے کیسی محبت ایسا تعلق. چنانچہ حضرت ماں تھانوی رحمتہ اللہ علیہ حضرت حاجی صاحب کی خدمت میں تھے یعنی ان کی خدمت میں رہنے کے لیے گئے تھے. اس وقت حضرت حاجی صاحب تشریف لائے, کہا اشرف علی ایک کتاب یہ ہے اس کا تم ترجمہ کر دیتے بہت اچھا تھا, اس کا ترجمہ یہ عام طور سے معلوم نہیں ہے, اس کتاب کا افتتاح بھی مقصود میرا ہے آپ لوگوں کے سامنے ہوتا ہے نہیں افتتاح کتاب یہ بھی کتاب ہے. مکے میں نے اس کی عربی بھی تلاش کیا 2 بجے رات میں مل گئی. تو کہا اشرف علی یہ کتاب ہے یہ التربیۃ فی اسقاطی التربیۃ اس کا تم ترجمہ کر دو تو بہت مفید ہوگا. حضرت تھانوی نے لکھا ہے ہم نے ترجمہ کیا ہے. حضرت عائشہ نے اس کو دیکھا, کوئی ملفوظات بھی لکھے, آج ایسی کتاب ہے مولانا عام طور سے اس کو لوگ جانتے بھی نہیں, پورے تصور کا نچوڑ ہے, نہایت محقق کتاب ہے. میں اس لیے بھی بیان کر رہا ہوں تاکہ علماء جانے کی یہ کتاب ایک, اور حضرت عائشہ نے اس کا ترجمہ کرایا ہے, ماں تھانوی نے کرایا ہے, اور دیوبند کے سب سے بڑے ادیب جو ہیں یہ ہے انہوں نے لکھا کہ اس کتاب کا ترجمہ مولوی اشرف علی ہی کر سکتے تھے. اس بنا پہ اس کے تعارف کے لیے بھی موبائل گیا. اللہ تعالیٰ اس کتاب سے ہم لوگوں کو مستفید فرمائے, پڑھنے کی توفیق مرحمت فرمائے, بہت ہی بہترین کتاب ہے. ذرا سمے ہے ایک بات بہت عمدہ لکھی ہے انہوں نے کہ دیکھو نفس 3 قسم کا ہے, یہ سب کے جاننے پر جانے نفس 3 مشہور ہے, امارہ لوامہ اور مطمئنہ. امارہ دو برائیوں کا عمل کرتا ہے, لوامہ کچھ ملامت بھی کرتا ہے, اور نفس مطمئنہ وہ ہے یا اللہ کی مرضی میں اپنے کو فرق کر دیا, یہ نفس مطمئنہ. اور یہی نفس اللہ کے خطاب کے لائق بنتا ہے, یا یہ تو ہن نفس المطمئنہ, کہیں یا یہ تو ہن نفس اللوامہ پڑھا آپ نے, یا یہ تو ہن نفس اللوامہ پڑھا نہ امارہ نہ لوامہ, حالانکہ تینوں اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں لیکن نفس اللہ امارہ کو خطاب نہیں کیا, اللہ نے نفس لوامہ کو خطاب نہیں کیا. جب وہی نفس امارگی سے نکل کے لوامگی میں آتا ہے اور لوامگی سے نکل کے اطمینان کے منصب پر فائز ہوتا ہے
تو اللہ کا مخاطب بن جاتا ہے. یہ ضروری ہوا کہ نہیں؟ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی. اب بس اب یہاں دنیا میں تم کو نہیں رہنا, چلو آگے, تمہارا گھر اب دوسرا ہے. اب مارگی لوامی والے لوگ رہے ہیں جو مطمئن ہوگا. اللہ فرماتے ہیں یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ وادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اب جنت میں داخل ہو جاتے ہیں. معلوم ہے کہ امارگی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا مخاطب نفس امارہ نہیں بن سکتا ہے, لوامگی کے ساتھ بھی نہیں بن سکتا ہے. کہیں یا ایتھا النفس امارہ آیا, یا ایتھا النفس اللوامہ آیا, یہی نفس امارہ لوامگی سے نکل کر کے جب مطمئنہ بنتا ہے تو اللہ کے خطاب کے لائق بن جاتا ہے. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. جنت کرنے والے لیے اب یہ مقام تمہارا نہیں ہے, نکلو یہاں سے. چلو چنانچہ آیا ہے روایتوں میں کہ بہت سے ہمارے بزرگان دین ہوئے نام تجربہ آیا ہے کہ ان کو دنیا ہی میں سنا دیا گیا کہ یا یہ تو نفس, انہوں نے سنا, لوگوں نے سنا کہ یا یہ تو نفس مطمئنہ. بعضوں نے کہا کہ ہر نفس مومن کے لیے یہ ہوتا ہے. نہیں, بعضوں کا نام بھی لیا ہے لوگوں نے, غالباً شاہ عبدالعزیز صاحب کو تعلیم بھی آیا ہے, ان کو یہ خطاب سے یا تو ہے نفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ. تم ہمارے احکام سے راضی ہو گئے تو ہم تمہارے اعمال سے راضی ہو گئے. ہمارے احکام سے تم راضی ہوئے تو ہم تمہارے اعمال سے راضی ہو گئے. اب تم یہاں کے نہیں, ہمارے یہاں جاؤ, یہاں کے لوگوں سے نکلو. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ فادخلی. اب میرے بندے ہوئے فادخلی فی عبادی فادخلی, اب فرشتوں میں تم رہو, انبیاء کے ساتھ رہو, اب یہاں سے چھوڑو, یہ تمہارے رہنے کی جگہ نہیں ہے. یا ایتھا النفس المطمئنہ. میرے دوستو یہ بھی علم ہے, عمل ہے, یہ درجات ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اس لیے بھیجا جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائی, اللہ منی اسألک نفسا بک مطمئنہ تؤمن بلقائی وترضى بقضائی وتقنع بعطائی. حضور دعا فرما رہے ہیں, حضور سے بڑھ کے رسول سے بڑھ کے کچھ ہو سکتا ہے؟ لیکن وہ بھی اپنے نفس المطمئنہ کے لیے دعا فرماتے ہیں. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ وادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اس وجہ سے حضور نے دعا فرمائی, اللہ انی اسألک نفسا بک مطمئنہ تؤمن بلقائک وترضى بقضائک وتقنع بعطائک. یہ درجات ہیں, میں اس پر بیان کر رہا ہوں کہ جتنے پہ ہم ہیں اسی پر راضی نہیں رہنا چاہیے. سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ جس درجے پہ آدمی اسے راضی ہو جائے. نبی کبھی راضی نہیں ہوتا, ولی کبھی راضی نہیں ہوتا, وہ تو آگے بڑھتا ہے. جیسے یہاں ڈاکٹری میں آگے بڑھا ہے, یہاں پڑھا وہاں پڑھا, امریکہ گیا وہاں گیا, جاتا کہ نہیں, انجینئر یہاں سے وہاں بڑھتا رہتا ہے. میں کہتا یہاں کے انجینئر کے لوگ نہیں تھے کیا کہ پڑھا کے امریکہ گیا؟ کہا نہیں, یہاں لوگ نہیں جانتے جو امریکہ جانتے ہیں. انجینئرنگ ہے, پانچ سال پڑھا ہے, لیکن اسلام نہیں کہ یہاں امریکہ کی ڈگری کے برابر ہو جائے. دوستو یہ دین اور عمر کی ایسی ملی ہے, اس سے بڑھ کے کوئی قیمت نہیں. عمر کی, عمر کی ایسی قیمت نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں, اللہ تعالیٰ کی یاد میں. جو حضرت مجدد الفسانی فرماتے ہیں, ہیچ آرزو میں نے, فرماتے ہیں ہم کو کوئی آرزو نہیں ہے صبح اس کے گوشے ترہائی ہو, ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. مجدد الفسانی 1000 سال کا مجدد, اتنا بڑا شخص, لیکن وہ کہتا ہے ہیچ آرزو میں نے, ہم کو کوئی آرزو نہیں صبح اس کے گوشے ترہائی ہو, ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہوں. ہم لوگ کے اندر کچھ ہونا چاہیے نہیں. دوستو جو جہاں پر ہے, ڈاکٹر معلوم کہاں گیا امریکہ, ارے کیا بھی پڑھے آئے یہاں کسی کو. ماں تھانوی اس کے لیے گئے, مکہ گئے, وہاں حضرت تھانوی نے اسے تجربہ کرایا. معلوم اللہ تعالیٰ کا جب یہ راستہ حد نہیں, ڈاکٹروں کی یہ نہیں کی, تو اللہ تعالیٰ کا راستہ کیسے منقطع ہوگا, کیسے منقطع ہوگا معمولی چیزوں سے. اس وجہ سے اس تگ و دو میں ہم سب کو رہنا ہے. کوئی کسی منصب پر ہو, اس کو اللہ کی طلب گر نخواستے دار ندا, جس کو طلب مل جائے. حضرت خواجہ معصوم فرماتے ہیں گر نخواستے دار نداد خاص, اگر وہ دینا نہیں چاہتے تو طلب بھی نہیں دیتے.
طلب بھی اللہ کا صدقہ ہے. اس بنا پر جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی رضا کی طلب ہے، خوشنودی کی طلب ہے، وہ قابل مبارک بات ہے. حضرت بات تھان بھی گئے، کتنے بدگان دین گئے، کہاں کہاں گئے، حیدرآباد اللہ گئے، کہاں ہر جگہ تمام گئے، تو اسی کام کے لیے گئے. کوئی معاشا فضل الرحمان صاحب میں گیا، کوئی کہاں گیا، کوئی افغانستان گیا، کوئی امریکہ گیا، کوئی مکہ گیا. اس کے لیے بھی ہم سب کو کم سے کم دعا تو کریں اللہ تعالیٰ اس راستے کو ہمارے لیے آسان فرما دیں اور اپنے تب پہنچنے کا راہ ہموار کر دیں. لڑکے کے ساتھ سرد دے کے خوش ہیں، ماں باپ سے دکھائیں گے، وہاں کے پروانے کیا پوچھنا ہے جس کو اللہ سے اما من اوت یا کتاب ہو بے بھی نہیں بھائی پور ہاں مکر وہ کتاب ہے. کوئی مجھ سے گاڑی میں نے کہا دیا اس سے پہلے میں اپنا حال نہیں بدلا سکتا جب تک یہ نہ ہو جائے. وما من اوت یا کتاب ہو بے بھی نہیں بھائی پور ہاؤ مکر وہ کتاب ہے. میں بتاؤں گی اپنی خیریت، لیکن جب یہ ہو جائے گا تب میں بتاؤں. میں کہتا ہوں جو کہتا ہے اما من اوت یا کتاب ہو بے بھی نہیں بھائی پور ہاؤ. اب ہمارا دیکھو اس سے پہلے کسی کو حق نہیں دیکھا سکے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں پہ نام اعمال کو دائیں ہاتھ میں دے اور اپنے قرب اور قبول سے ہم کو آپ کو سب کو پوری امت پہ ادھر متوجہ کرے. باری تعالیٰ ہے اللہ تعالیٰ، سب کا خالق ہے، سب کے ذمے ہے کہ اپنے خالق کو راضی. ارضاء باری تعالیٰ سب کے لیے، خالی ہمارے لیے، آپ کے لیے نہیں. کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم کو ضرورت نہیں. ماں باپ کو اے خبرت نے اے صبرت نیس فرزند و زن صبر چون تاریخ لمبے دلمنن اے صبرت نیس اج دنیا توں صبر چون تاریخ نمل ماہدوں. جو جسے زمین آسمان پیدا کیا اس سے تم کو کیسے صبر آتا ہے. حضرت خواجہ محمد معصوم فرماتے ہیں مجھے تعجب ہے اس شخص سے کہ جس کے دل میں اللہ کی محبت نہیں ہو کیسے زندہ ہے. مجدی صاحب کے ساتھ رہتے ہیں 7000 خلیفہ اتنا بڑا شخص وہ لکھ رہا ہے مجھے تعجب ہے ان لوگوں سے جن کے دلوں میں اللہ کی محبت نہیں ہو کیسے زندہ ہے. آج ہم سب اسی دور سے گزر رہے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اصل حقیقت کی طرف رہنمائی فرمائے بلکہ عطا فرمائے. اتنے پر میں بس کرتا ہوں. اللہ تعالی مجھے بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق برحمت فرمائے اور سارے عالم کو بھی اللہ کی طرف متوجہ کرے. رب العالمین تو ہے رب العالمین، رب العالمین تمام عالم کا رب ہو. جب رب العالمین ہے لکھا ہو مانے کہ رب العالمین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تمام عالم کو کھانا پینا دیتا ہے، یہی نہیں ہے، بلکہ باطنی نسبتوں کے ذمہ دار بھی اللہ ہی ہے. اس کھانے کے لیے رب العالمین کی طرف متوجہ ہونا ہے، اسے اپنی اصلاح کے لیے بھی رب العالمین کی طرف متوجہ ہو. حضرت مجدد الحسن ثانی کل انتقال ہوا، میں نے حرم میں بیان کیا تھا، حرم میں لوگ پوچھا لوگ گئے حضرت شیخ کا انتقال ہو گیا، یعنی آپ کے والد ماجی کا انتقال ہو گیا، کچھ بتلائیے. حکیم سب سے میں نے کہا تو خواجہ محمد معصوم جبکہ ان کے والد کا معاملہ تھا، کہا حضرت شیخ نہیں رہے اب کیسے اصلاح ہوگی. کہا شیخ نہیں رہا لیکن رب العالمین موجود ہے، اصل رب مربی ہے نہیں رہا، مربی حقیقی موجود ہے اللہ. شیخ رہے نہ رہے، نبی رہے نہ رہے، رب دے رہے وہ موجود ہے، اس کی طرف توجہ کرو، چھوڑو شیخ کو. معلوم ہوا کہ توحید یہی ہے، بنیادی چیز یہی ہے کہ اللہ سے پیدو. نسبت اللہ علیہ قسمن، اللہ کی نسبت دو، اللہ کی محبت دو، فرض و ندور. صاحب فتح الباری تمام علماء کو تو ضرور سناتے تھے یہ بات، فرض و ندور، اللہ کی محبت فرض ہے، نسبت بھی اس طرح فرض ہے. حضرت علامہ کو لکھا حضرت نے جب انہوں نے تعلق پیدا کیا، یہی نسبت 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 صوفیہ غنیمت صغرا، علامہ کو لکھا نسبت صوفیہ غنیمت، صوفیہ کی نسبت غنیمت ہے. انہوں نے کچھ لکھا، حضرت علامہ تھے استاد سے کچھ لکھا، حضرت لکھا کہ حضرت اس کی فرضیت ثابت نہیں ہو سکتی، نسبت میں اللہ کے درجات میں تو فرق ہو سکتا ہے کہ جو نسبت رسول کو صحابہ کو تو وہ ہم کو نہیں حاصل دی، لیکن نفس نسبت کی فرضیت اب بھی باقی ہے. حضرت نے کہا نفس فرضیت اب بھی ہے. اس بنا پر کوئی شخص میرے دوستوں یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھ کو اپنے رب سے، وہی رب تو کہا سب چھوٹ جائیں گے، یہی وہی رب رہے گا. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اپنے رب کو راضی کرنے کی صبر نے فرزند و زن
صبر چون داری دے رب گرمنن اے کہ صبر نیس اج دنیا دو صبر چون داری دے رب مانا حضر آسمان و زمین کو بچھانے اس سے تم کو کیسے صبر ہوتا ہے جب اپنے بیوی بچوں سے صبر نہیں ہو گئے دعا کیجئے اللہ تعالیٰ سے دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اب اس کی دعا ہو جائے اللہ تعالیٰ اس کو عمل کرنے کی توفیق دے رب برا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین شریف علی رحمۃ اللہ علیہ درود شریف پڑھنے